جناب بشير عبد الله محمد پہلے کچھ روزان ترمیلے لیکن حضرت میر صاحب نے ساتھ مالس میں لیکن پورس میں حضرت میر بابا حضرت صاحب نے کلام یدنس امیون سے یمن کا یدنس سار شاعت ویجی قیام کرمی سے تقریبا ست تزوی جتائیں تک تر آئی یدنس خدم جاد ہمیش ریش تروہ کر بلکی چاش پیر مجم صاحب یدنس یم مشتاق صاحب مصطفی نس خاندان من تم یت برابر شریک آج شہر ستو ہتو ورو پہ رکھ کر دربار من یہ بوڑ بار متبرک زیارت جناب یت دور دور علاقوں پہ لوگ حاجات نیران کہین عقیدت مندن پن پن خالی یہ دربار بوڑ بار دربار تک کن مثل کرتون در بازکار ساس چونکہ گجرات پٹھ آم حضرت دبئی کے یہ پنہ مول موج مم تم پہ پیج باب کم سات پرستی تب پہ پتہ آم پیر گاران گاران بڑی عادت آم تہد پیر مرشد در کشمیر محبوب لال سلطان ناج آم پیر گاران گاران وجن پہ لکھ کوئی مارا کھین وقت آخری کار منز مزے کرم تربیت پن پیرن تم منز من مگر نم بڑی عمر نم دست پہ تمو دم جائے دباک تھی بہت ترمل اس کن فلان جائے تو توت واتن پانے پن آج بھی